میں عبدالصمد اندرلوک سے تعلیم استاد اختر با اختیار خلیفہ الصمد. آج میرا کبوتر 11:30 مار گیا جو کہ پیرا گڑی کود گیا, نہ کوئی کٹا نہ کوئی پھٹا. جس روٹ سے گیا اسی روٹ سے واپسی آیا, کوئی پلٹ کے واپسی نہیں آیا. جیسے جس ہاتھ گیا آگے سے لوگوں نے تائید کری کہ ہاں جی کبوتر رامپوری سے بھی دکھنا بند ہے, اور بہت اچھا ہاتھ کر گیا اس کو 11:30 کے بعد. پہلے ہاتھ ہم نے کبوتر کو چھوڑ دیا. یہ استاد اختر کی چھت ہے یہ.